بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آل پاکستان راجپوت انٹرنیشنل ایسوسیشن کی جانب سے بھارتی فوج کے غاصبانہ قبضے کے خلاف کشمیر کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ کراچی سے ہمارے نمائندہ ایسوسی جاوید ابراہیم منڈی کے مطابق اس کنونشن میں ڈاکٹر فاروق ستار کے علاوہ سول سوسائٹی اور اعلیٰ انتظامی افسران نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے فاروق ستار کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ ملک کی بہتری کے لیے اور عوام کی بھلائی کے لیے کچھ سوچے۔ کراچی کی عوام کو آج تک حقوق نہیں ملے، جبکہ ملک کو چلانے کے لیے کراچی کا ایک اہم کردار ہوتا ہے۔ کشمیری ہمارے بھائی ہیں اور کشمیریوں کے حقوق کی جنگ ہم ہمیشہ جاری رکھیں گے۔ اس موقع پر سینئر سیاستدان فاروق ستار اور آل پاکستان راجپوت انٹرنیشنل ایسوسیشن کے چیئرمین نے بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز سے خصوصی گفتگو بھی کی۔ کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں جاوید ابراہیم منگی کی یہ رپورٹ۔ چیئرمین کشمیر کے لیے پاکستان کی شارک ہے اور کشمیر کو بچا کے دم لیں گے۔ کشمیر کا بچہ، پاکستان کا بچہ بچہ کشمیر کی آزادی کے لیے جدوجہد کرتا رہے گا، ان شاء اللہ کرتا رہے گا۔ راجپوت پلیٹ فارم پہ کشمیریوں کی یکجہتی کا ایک اہم ثبوت سمجھتا ہوں کہ راجپوت نے کشمیر کی جدوجہد میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ جیسے پاکستان بچانے میں راجپوت نے کردار ادا کیا تھا، کشمیر بچانے میں ان شاء اللہ کردار ادا کریں گے، ضرور کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تو کشمیر کو آزاد کرانا ہے، پہلا جذبہ کیا ہے؟ کشمیر کو آزاد کرانا ہے۔ 47 بھارتی افواج نے بین الاقوامی معاہدوں کو توڑ کر کشمیر پر قبضہ کیا اور ایک جنت نظیر کو ایک دوزخ میں بدل دیا۔ 70 سال سے زیادہ ہو گئے، آج بھی